مجھے گھڑ سواروں اور ان کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی قسم، میں اپنے اللہ سے مدد کا طلبگار ہوں۔ اے اللہ میری حفاظت فرما، اپنے قبیلے، سردار اور روایات کی حق تلفی کرنے سے بچا، اور میری زندگی کو بخش دے کسی بھی ایسے کام سے جسے تو ناپسند فرماتا ہے۔ مجھے غازیوں اور شہیدوں کے ساتھ شامل فرما، اور اپنے قبیلے اور آباء و اجداد کے نام کو روشن کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ان آسمانوں کی اونچائیوں اور زمین کی اتھاہ گہرائیوں کو ہماری مدد کا ذریعہ بنا۔ اس آگ اور خون کی جنگ میں تو ہی ہمارا حامی و ناصر اور مدد فرمانے والا ہے۔ ایک اللہ سے ڈرنے والے، کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں، دین محمد کے رکھوالے، شمع رسالت کے مت والے ہیں۔ رگ رگ میں ایمان بسا ہے، سینوں میں قرآن بسا ہے، رب کے آگے جھکنے والے ہیں۔ راہ حق کے ہیں ہمراہی، دیتی ہے تاریخ گواہی، ظلم سے بڑھ کے لڑنے والے ہیں۔ حی اللہ، حق اللہ، نبی کی امت، ہم پہ یہ اس رب کی عنایت ہے، لے کے چلے اسلام کی دعوت، دل میں ہر دم شوق کی شہادت ہے۔ کیسی بھی آئے دشواری، پوری ہے اپنی تیاری، ہم نہ کہیں بھی رکنے والے ہیں۔ چٹانوں جیسے ہیں ارادے، وقت پڑے تو یہ دکھلا دے، ہم نہ کہیں بھی جھکنے والے ہیں۔ ہمت کو ہتھیار بنائے دنیا کے باطل ہیں جتنے، ہوں گے ختم وہ سارے کتنے، لوگ سبھی یہ جاننے والے ہیں۔ چاہے شہید ہو چاہے غازی، دین کی ہونی ہے سرفرازی، ہم تو